میرا مفتی صاحب کے بارگاہ میں یہ سوال ہے کہ کیا بہو کا اپنے سسر کے ساتھ حج پہ جانا شرائط درست ہے؟ جی مفتی صاحب، بہو اپنے سسر کے ساتھ حج پہ جا سکتی ہے۔ دیکھیں، اگر تو ایسا ہے کہ حج فرض ہو چکا ہے تو سسر بہرحال محرم ہے، سسر محرم ہے جی، لیکن بہو اگر جوان ہے اور اگر کچھ تھوڑا بہت بھی امکان ہے تو اعلیٰ درجے کی احتیاط سے کام لے، خاص طور پر تنہائی نہ ہو، ٹھیک، ایک کمرے میں اس کا خیال رکھے، کیونکہ سسر اگرچہ کہ وہ ایک رشتہ قائم ہو چکا ہے، محرم ہے، لیکن پھر بھی احتیاط کا اسے حکم دیا جائے گا کہ یہ احتیاط سے کام لے۔ ٹھیک، احتیاط اس کو یہ کرنی ہوگی کہ جی عورتوں کے ساتھ رہے، الگ سیپریٹ روم میں نہ رہے، یہ زیادہ بہتر ہے اس کے لیے۔ ٹھیک ہے، ان کی رہائش، ان کا جدول وغیرہ جو ہے وہ خواتین کے ساتھ ہی رہے، وہ زیادہ بہتر ہے۔